अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत 64 देख लीजिए, सूरह फुरकान की। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, और ये लोग वो हैं जो अपने रब के लिए सजदा रेजी और क़याम नियाज में रातें बसर करते हैं। इसका जो आया का माना है वो ये है कि जो लोग अपने रब की रजा जोई के लिए रात को नमाज पढ़ते रहते हैं, तो ये आया मुबारका हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि ये आयत जो है वो इस बात की तरफ इशारा करती है कि ईशा की नमाज के बाद 2 या 2 से ज़्यादा रकात नमाज पढ़ें। तो जो इंसान ईशा की नमाज के बाद चंद रकात नमाज की पढ़ता है, क़यामुल लैल करता है, तो इस आयत के मिस्ताक है। कतादा जो है वो फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस रात से अपना हिस्सा लो, ख्वाह 2 रकत ख्वाह 4 रकत। हसन बसरी ने कहा कि ये वो लोग हैं जो रात को नमाज में क़याम करते हैं, सजदा करते हैं, अल्लाह के खौफ से उनकी आंखों से आंसू बह रहे होते हैं। रात का हिस्सा कितना तन्हाई होती है, किसी काम की फिक्र नहीं होती, किसी के आने का ये नहीं होता, कोई आएगा, किसी ने आना है, कभी शोहर के आने का टाइम है, कभी बच्चे स्कूल से आ रहे हैं, ने मिलने आना है। 100 तरह की मसरूफियात, हर घर में तरह तरह की मसरूफियात होती हैं, यानी कि किसी की तन्हाई नहीं मिलती जो रातों को अल्लाह पाक ने अता की है। तो अगर इंसान उस तन्हाई के चंद लम्हे में अपनी आहरत का सामान कर ले तो क्या ही खूब है, कितनी खुश नसीबी है। हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जिस शख्स ने जमात के साथ ईशा की नमाज पढ़ी तो ये आधी रात के क़याम के बराबर है, और जिस शख्स ने सुबह की नमाज जमात के साथ पढ़ी तो वह पूरी रात के क़याम की मिसल है। सही मुस्लिम, सुनन अबू दाऊद, सुनन तिरमिज़ी, मुसनफ अब्दुर रज़्ज़ाक, मुस्नद अहमद, सही इब्न हबान, मुस्नद अबू अवाना, सुनन कुबरा लिल बहकी में यह हदीस मुबारका रकम की गई है। आयत नंबर 65 देख लीजिए और 66 देख लीजिए। वल्लज़ीना यक़ूलून रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरामा इन्नहा साअत मुस्तक़र्रम व मुक़ामा। और ये वो लोग हैं जो हमा वक्त हुजूर बारी ताला में अर्ज गुजार रहते हैं कि हमारे रब तू हमसे दोज़ख का अजाब हटा ले, बेशक उसका अजाब बड़ा मोहलक और दायमी है, हलाक करने वाला और हमेशा रहने वाला है। बेशक वो आर्जी ठहरने वालों के लिए बुरी करार गाह है और दायमी रहने वालों के लिए बुरी क़याम गाह है। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अग़फिर लना क़ब्लल मौत वरहमना इंदल मौत वला तुअज़्ज़िबना बअदल मौत वला तुअज़्ज़िबना यौमल क़ियामह वला तुहस्सिबना यौमल क़ियामह इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। आयत नंबर 65 और 66 सूरह फुरकान की। यानी वो लोग अल्लाह ताला की इबादत करने के बावजूद अल्लाह के अजाब से डरते हैं। यानी कि ये मुत्तकीन की, सालिहीन की अलामात बताई जा रही हैं कि नेकोकार लोग कौन होते हैं जो अल्लाह ताला के अजाब से डरते हैं, अपने सजदों में और अपने क़याम में दुआएं करते हैं कि हमारे रब हमसे दोज़ख का अजाब फेर दे, बेशक दोज़ख का अजाब चिमटने वाला है। तो इस आया मुबारका में दोज़ख के अजाब को गर्राम फरमाया है, इन यानी कि गरामा फरमाया ना। इस आयत में लफ्ज़ आपने पढ़ा है वल्लज़ीना यक़ूलून रब्बना रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा। तो गराम का जो माना है ये होता है शिद्दत और सख्ती से मुतालबा करना। कर्ज ख्वाह और कर्जदार दोनों को गरीम कहते हैं। दोज़ख के अजाब को गर्राम फरमाया क्योंकि वो अजाब मुजरमों के साथ लाजिम और दाइम है और उनसे बिल्कुल जुदा नहीं होगा। मिसाल के तौर पर जैसे कर्ज ख्वाह को भी इसलिए गरीम कहते हैं कि वो मकरूज से चिमटा रहता है, अपने कर्ज का मुतालबा हर वक्त करता रहता है। इस आया मुबारका के बारे में हसन कहते हैं कि हर कर्ज ख्वाह अपने मकरूज से जुदा हो जाता है सिवाय जहन्नम के गरीम के। यानी कि जब वो कर्जा अदा कर लेता है, अपना कर्जा वसूल कर लेता है तो वो जुदा हो जाता है। लेकिन जो जहन्नुम का गरीम है, आप फरमाते हैं कि ये चिमटने वाला है, अबदी है। जुजाज कहते हैं गुराम का माना है बहुत शदीद अजाब। इब्ने जैद इसके बारे में कहते हैं गुराम का माना है शर। अबू उबैदा इसके बारे में कहते हैं गुराम का माना है हलाकत। मोहम्मद बिन काब कहते हैं कि अल्लाह ताला ने इनको दुनिया में जो नेमतें दी थी, क्यामत के दिन उनसे उन नेमतों की कीमत तलब करेगा जिसको वो अदा नहीं कर सकेंगे, फिर इन नेमतों की इवज इनको दोज़ख में दाखिल फरमा देगा। आयत नंबर 67 देख लीजिए।
वल्लज़ीन इज़ा आफ़क़ू लम युस्रिफू व लम यक़्तुरू व कान बैन ज़ालिका क़वामा। और ये वो लोग हैं कि जब खर्च करते हैं तो ना बेजा उड़ाते हैं और ना तंगी करते हैं, और उनका खर्च करना ज्यादती और कमी की इन दो हदों के दरमियान एतदाल पर मबनी होता है। लीजिए जनाब, फजूल खर्ची इसराफ के बारे में इन डिटेल हम आज की नशिस्त में पढ़कर नशिस्त का इख्तिताम करेंगे। आयत नंबर 67, इसराफ का माना जान लीजिए। अल्लामा रागिब अस्फहानी इस सिलसिले में फरमाते हैं कि हर वो काम जिसमें इंसान हद से तजावुज करे इसराफ है, अगरचे इसका मशहूर इतलाक के हद से ज्यादा खर्च करने पर होता है। अल्लाह फरमाता है वला ताकुलू इसराफम व बिदारा, सूरा निसा की आयत नंबर 6। और यतीमों के माल को जल्द जल्द और फजूल खर्च करके हड़प ना करो। कभी मिकदार के लिहाज से ज्यादा खर्च करने को इसराफ कहते हैं और कभी कैफियत के लिहाज से खर्च करने को इसराफ कहते हैं। इसलिए सुफियान ने कहा कि अगर तुम अल्लाह की मासियत में बहुत कम भी खर्च करो तो वो इसराफ है, यानी कि गुनाहों के कामों में तुम बिल्कुल मामूली सा सरमाया भी लगा रहे हो, बहुत कम खर्च कर रहे हो, ख्वाह वो माल है ख्वाह वो जान है, आपका कीमती वक्त है, आपका वक्त आपसे आपका जो वक्त है वो सबसे ज्यादा कीमती है। अगर कीमती ना होता तो अल्लाह ताला की जात सूरह असर में इसकी कसम ना खाते। तो ये वक्त देकर ही इंसान सरमाया हासिल करता है, फिर इस सरमाए के जरिए से ही इंसान अपनी ख्वाहिशात को पूरा करता है। तो अगर इंसान अल्लाह ताला की मासियत में, उसके गुनाह में, उसकी नाफरमानी में कम से कम भी टाइम लगा रहा है, सरमाया लगा रहा है या जान लगा रहा है, तो वो इसराफ में आएगा। तो लिहाजा हमें सोचना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि हम दिन में कितना इसराफ करते हैं। सबसे ज्यादा हमारी कीमती ये सांसें जो जा रही हैं, इनको हम कितनी गफलत के साथ गुजार देते हैं। अल्लाह ताला की याद से गाफिल रहते हुए, उसकी अजाब का खौफ रखते हुए, कब्र की याद हमें नहीं आती, हमारे पास टाइम नहीं है अल्लाह के कुरान पाक को समझने के लिए। फरमाया कुलू मिन समारिही इज़ा अस्मरा व आतू हक्कहू यौमा हिसादिही वला तुसरिफू इन्नहू ला युहिब्बुल मुसरिफीन, सूरा इनाम की आयत नंबर 141। जब दरख्त फल दें तो उन फलों से खाओ और उन फलों में फुकरा का जो हक वाजिब है उशर वो उनकी कटाई के दिन दिया करो और हद से तजावुज ना करो, बेशक अल्लाह हद से तजावुज करने वालों को नापसंद फरमाता है। तो इस आयत का माना क्या है? सदका और खैरात करने और उशर यानी कि 10वां हिस्सा करने में भी हद से तजावुज मत करो, या सारे का सारा ना लुटा दो या सारे का सारा खुद ना रख लो। ऐसा करो ऐसा ना हो कि आज तुम हद से ज्यादा माल सदका कर दोगे और कल तुम खुद जरूरतमंद हो जाओ। इसका ताल्लुक हुकाम से भी हो सकता है कि वो भी सदकातों की वसूल याबी में हद से तजावुज ना करें। इसका माना यह भी हो सकता है कि खाने पीने में हद से तजावुज ना करें। जाहिर है अगर हम ज्यादा खाए पिएंगे, ज्यादा बसियारखोरी करेंगे तो इंसान की सेहत के लिए ये मुजर है ज्यादा खाना पीना, और बहुत सी बीमारियों के ये मौजब होता है जिनमें बहुत नुमाया बदहजमी है, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, अल्सर है, यरकान है। ये सारी जो हैं ये ज्यादा खाने पीने के असरात की वजह से होता है। तो इसराफ किसी चीज में भी पसंदीदा नहीं है। अपने ऊपर खर्च करने में, दूसरों पर खर्च करने में और ना खाने पीने में, ये सब चीजें जो हैं क्या है कि इसराफ में आती हैं। दरमियाना रहे, ना बहुत ज्यादा हद से बढ़ जाए और ना ही बहुत कम कर दे। तो कौमे लूत को भी मुसरफीन कहा जाता है क्योंकि हम जिन्स परस्ती करते थे और ये अमल ख्वाह एक बार भी किया जाए तो ये इसराफ है। हम जिन्स परस्ती बेशक किसी ने एक बार भी की, खुदा ना खास्ता, तो ये इसराफ में आएगी। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों से कहा तुम्हारे आने का क्या मकसद है? तो उन्होंने कहा हम गुनाहगार कौम की तरफ भेजे गए हैं, यानी कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं। लिनुरसिला अलैहिम हिजारतम मिन तीन, ताकि हम उन पर मिट्टी की कंकर बरसाएं, मुसव्वमतन इंदा रब्बिका लिल मुसरिफीन, जो आपके रब की तरफ से मुसरफीन के लिए निशान ज़दा है। इस तरह कसास लेने से भी इसराफ करने से मना किया गया है। फला युस्रिफ फिल कत्ल, सूरा बनी इसराइल की आयत 33 में बतौर कसास कत्ल करने में इसराफ ना किया जाए, यानी किसास में हद से तजावुज ना किया जाए और कातिल की बजाय किसी और को कत्ल ना किया जाए, जैसा कि जमाना जहलियत में ये होता था कि कातिल की बजाय उसके कबीले के ज्यादा मुअज्जज आदमी को कत्ल कर दिया जाता था। तो खुलासा क्या है इसका कि किसी भी मामले में हद से तजावुज करना इसराफ कहलाता है। इक़्तार का माना है यानी कि कतर काफ तारा, इसका माना है खर्च में कमी करना
اور اسراف کا جو مقابل ہے یہ دونوں میں مضموم ہے۔ اللہ پاک نے سورہ فرقان کی آیت نمبر جو 67 میں آپ سے تلاوت کی ہے، اس میں فرمایا اور وہ لوگ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچ کرتے ہیں نہ بخل۔ کون لوگ؟ جو متقی ہیں، صالحین ہیں، پرہیزگار ہیں، وہ ہر چیز میں تقوی اختیار کرتے ہیں اور ان کا خرچ کرنا میانہ روی پر ہوتا ہے۔ اور انسان فطرتاً تنگ دل ہے۔ اللہ نے انسان کی فطرت بھی بیان کر دی ہے کہ فطرتاً کیا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 100 میں ہے وَقَانَ الْإِنسَانَ قَتُورًا، اور انسان فطرتاً تنگ دل ہے، یعنی انسان کی جبلت میں بخل ہے۔ طلاق دینے کے بعد جو متعلقہ کو متاع میں جو کپڑے دیے جاتے ہیں، ان کے متعلق فرمایا مَتِّعُوهُنَّ عَلَى الْمُوسِعِ قَدَرُهُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ۔ متعلقہ عورتوں کو متاع دو خوشحال شخص اپنے انداز سے اور تنگ دست شخص اپنی حیثیت کے مطابق دیں۔ تو قطرہ کا اصل معنی کیا ہے؟ کسی جلی ہوئی لکڑی کا اٹھتا ہوا دھواں۔ کنجوس شخص بھی کسی شخص کو اصل چیز دینے کی بجائے اس کا دھواں دے کر اس کو ٹالنا چاہتا ہے۔ قطرہ کا معنی دھوئیں کی طرف غبار نما بدرونقی جو چہرے پر چھائی جاتی ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے وجوہ یومئذ علیہا غبارہ ترہقھا قطرہ، سورہ عبس کی آیت 40 اور 41 ہے۔ اور بہت سے چہرے اس دن غبار آلود ہوں گے جن پر دھوئیں کے مشابہ سیاہی چڑھی ہوئی ہوگی۔ تو قطرہ کا جو معنی ہے کسی جلی ہوئی لکڑی کا اٹھتا ہوا دھواں ہے۔ کنجوس کیا کرتا ہے؟ وہ کسی کو کوئی چیز دے گا بھی، تحفہ دے گا، کوئی چیز دے گا تو کیا کرے گا؟ جو بچا کچا مال ہوگا نا وہ اپنے اس کو دے گا تاکہ اگلا جو ہے نا کوئی شکوہ نہ کرے یا میری ذرا عزت رہ جائے لوگوں میں، چار لوگوں میں۔ آپ کسی کے بند لفافے میں کسی کو کیا پتا کیا چیز دے دی، کتنی گھٹیا دے دی ہے، کس طرح کی کیا دے دیا ہے، کوئی پتہ نہیں ہے۔ سب کے سامنے دے رہا ہے اور مختلف شکوک و شبہات لوگوں کو پیدا ہو گئے، پتہ نہیں کیا دے دیا ہے، کیا لے کے جا رہے۔ جب دیکھو کھولو تو کیا چیز ہوتی ہے؟ گھٹیا، ہلکی، وہ چیز جو خود کو پسند نہیں اٹھا کے اگلے کو دے دو۔ تو یہ قطرہ کا لفظ ایسا آتا ہے جو جلی ہوئی لکڑیوں کا دھواں اٹھتا ہوا وہ دھوئیں کے مصداق ہے۔ تو یزید بن ابی حبیب نے کہا کہ اس آیت کا مصداق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ہیں، جو یعنی کہ اس کے بارے میں آتا ہے قطرہ اور بخل ہے، اور جس جگہ جتنا خرچ کرنے کا حکم ہے وہاں اتنا خرچ کرنا بھی میانہ روی ہے۔ تو لہٰذا آپ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ہیں جو حصول لذت کے لیے کھانا نہیں کھاتے تھے اور نہ حصول جمال کے لیے لباس پہنتے تھے، بلکہ وہ صرف اتنی مقدار میں کھانا کھاتے تھے جس سے ان کی بھوک دور ہو جائے اور جس کھانے سے ان کو اتنی توانائی حاصل ہو جائے کہ جس سے وہ اپنے رب کی عبادت کر سکیں، اور وہ اتنے کپڑے پہنتے تھے جس سے ان کی شرمگاہ چھپ جائے اور وہ لباس ان کو سردی اور گرمی سے بچانے کے لیے کافی ہوتا تھا۔ تو صحابہ کرام کا یہ عمل اس کے زہد اور تقوی کی وجہ سے تھا، یا یہ اس دور کی بات ہے جب مسلمانوں پر تنگ دستی کا دور تھا، لیکن جب فتوحات کی کثرت کی وجہ سے مسلمانوں پر خوشحالی کا دور آیا تو وہ کھانے پینے کی چیزوں میں اور لباس میں عمدہ اور اچھی چیزوں کو اختیار کرتے تھے، اور اسلام میں اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے۔ ہر شخص کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ اپنی آمدنی کے لحاظ سے میانہ روی برقرار رکھتے ہوئے کشادگی اور فراخی کے ساتھ زندگی گزارے۔ ابراہیم بیان کرتے ہیں کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ کے پاس کھانا لایا گیا، وہ روزے سے تھے، انہوں نے کہا حضرت مصعب بن عمیر شہید ہو گئے اور وہ مجھ سے افضل تھے، ان کو صرف ایک چادر میں کفنا دیا گیا جس سے ان کا سر ڈھانپا جاتا تھا تو ان کے پیر کھل جاتے تھے، اور اگر ان کا پیر ڈھانپتے تو ان کا سر کھل جاتا، اور حضرت حمزہ شہید ہو گئے، وہ مجھ سے افضل تھے۔ پھر ہمارے لیے دنیا اتنی کشادہ کر دی گئی جتنی کشادہ کر دی گئی، اور دنیا سے ہمیں اتنا کچھ دے دیا گیا جو دے دیا گیا، اور مجھے یہ خدشہ ہے کہ ہمیں ہماری نیکیاں دنیا میں ہی مل گئی ہیں۔ پھر وہ رونے لگے حتیٰ کہ کھانا ترک کر دیا۔ صحیح بخاری میں یہ حدیث مبارکہ موجود ہے کہ صحابہ کرام کے تقوی کا اتنا حال تھا، ایسا حال تھا کہ وہ اپنے سے پہلے جانے والے صحابہ کرام کو یاد کر کے رو رہے ہیں کہ ان کی زندگیاں کیسی تھی۔ آپ کے پاس اچھا کھانا آیا تو آپ دیکھ کر رونے لگے اور کھانا نہیں کھایا۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کرام پر ابتدائے اسلام میں تنگ دستی کا دور تھا، بعد میں فتوحات کی کثرت اور مال غنیمت کی بہتات سے اللہ تعالیٰ نے انہیں غنی کر دیا اور وہ کشادگی سے زندگی گزارتے رہے، اور اسلام میں کشادگی سے زندگی گزارنا ممنوع نہیں ہے۔ قرآن پاک میں ہے لِيُنْفِقُوا ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَةٍ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، سورۃ طلاق کی آیت 7 ہے۔ کشادگی والے کو اپنی کشادگی سے خرچ کرنا چاہیے، اور جس پر اس کے رزق میں تنگی کی گئی ہو اسے چاہیے کہ جو کچھ اللہ نے اسے دیا ہے
اسی میں سے حسب حیثیت خرچ کرے. وَمَتِّعُوهُنَّ عَلَى الْمَوْسِعِ قَدَرُهُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ مَتَاعًا بِالْمَعْرُوفِ. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 236 ہے. اور متعلقہ عورتوں کو متاع میں کپڑے دو، یعنی کہ جب ان کو طلاق دے دو تو ان کو کپڑے دو فراخ دست اپنی حیثیت کے مطابق اور تنگ دست اپنی گنجائش کے مطابق، دستور اور رواج کے مطابق. یہ بہت یعنی کہ جو آیا مبارکہ ہے، حوالہ میں نے دیا ہے، یہ آیا مبارکہ ان ڈیٹیل ہے، بہت یعنی ڈیٹیل طلب ہے کہ کیسے ان کو ہم کور کر سکتے ہیں. ان آیتوں میں امیر لوگوں کو فراخی کے ساتھ کھانے کپڑوں میں خرچ کرنے کی تلقین کی گئی ہے اور اچھے کپڑے پہننے اور اچھے جوتے پہننے کی اسلام میں اجازت ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کے دل میں ایک ذرہ کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. ایک شخص نے کہا کہ ایک آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کے کپڑے خوبصورت ہوں، اس کے جوتے عمدہ ہوں. آپ نے فرمایا اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند کرتا ہے. تکبر حق بات کا انکار کرنا اور لوگوں کو حقیر جاننا ہے. یعنی کہ اچھے ڈریسز پہن کے، اچھے زیورات پہن کر، اچھے جوتے پہن کر، اچھے گھر میں رہ کر، اچھی رہائش، اچھے کھانا، اچھی گاڑی، اچھی سواری پر اترانا نہیں چاہیے. تکبر نہیں پسند اللہ پاک کو. خود کو عاجز رکھیں. عاجزی انکساری اللہ کو محبوب ہے. یہی تقوی ہے. جب دوسروں کو آپ جتانے کے لیے پہنیں گے، یہ دیکھیں گے کہ میرے کپڑے تو ایسے ہیں، میرا لباس تو ایسا ہے، دوسرے کا ویسا ہے، دیکھو دوسرے جوتے کیسے پہنے. اکثر خواتین جب جمع ہوتی ہیں تو ان کا بہترین جو ٹاپک ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے، کس برانڈ کے ڈریس ہے، پرس کس برانڈ کا ہے، ڈریس کس برانڈ کا ہے، کہاں سے لیا ہے، کس کا لیا ہے. تو وہ اس پہ بات کرتی ہیں اور دوسروں کے ڈریس کو حقیر جانتی ہیں. اس کو یعنی کہ بھی اشارتاً کنایتاً پھر اشارے ایک دوسرے کو کرتی ہیں، آپس میں کان پھوسیاں کرتی ہیں. یہ ساری باتیں غلط ہیں. یہ تکبر کی علامت ہے. اللہ پاک کو یہ تکبر پسند نہیں ہے. اللہ پاک نے اور یعنی کہ آپ کو دیا ہوا ہے تو اس دیے ہوئے میں سے آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں، پہنے، کھائیں، پیئیں، اسراف سے بچیں، لیکن دوسرے کو حقیر بھی نہ جانے. ابو الاحوص اپنی والد سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گھٹیا کپڑے پہنے ہوئے گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کیا تمہارے پاس مال ہے؟ انہوں نے کہا ہاں میرے پاس ہر قسم کا مال ہے. آپ نے پوچھا کس قسم کا مال ہے؟ انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ نے مجھے اونٹ دیے ہیں، بکریاں اور گھوڑے اور غلام. آپ نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں مال دیا ہے تو اللہ تعالیٰ کی نعمت اور کرامت کا اثر تم پر نظر آنا چاہیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے وسعت دی ہے تو وسعت کو اختیار کرو. صحیح بخاری، مسند احمد اور تمام کتب حدیث میں یہ حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے نظر کی گئی ہیں. آج کی نشست کی آخری چند باتیں قرآن مجید کی جو ان آیات ہیں اور جو حدیث ہیں، ان سے ہمیں یہ واضح ہوتا ہے کہ جس آدمی کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت کی نعمت عطا کی ہے، اس کے کھانے پینے، لباس، رہن سہن میں وہ نعمت نظر آنی چاہیے. تونگری کے باوجود فقیروں اور تنگ دستوں کی طرح رہنا اسلام میں مطلوب اور پسندیدہ نہیں ہے. البتہ اپنی چادر سے زیادہ پیر پھیلانا اور قرض لے کر امارت جتانا، شادی بیاہ دیگر تقریبات میں بے جا خرچ کرنا، نمود و نمائش کرنا، یہ اسلام میں ممنوع ہے. یہ نہیں ہے کہ اب آپ اس چیز کو کہو کہ اللہ نے دیا ہے تو کیوں نہ کریں. یہ اسراف ہے جو ہماری شادیوں میں حال ہو رہے ہیں. غریبوں کی بچیاں بیٹھی رہ جاتی ہیں. جتنا خرچہ کر کے ہم ایک شادی کرتے ہیں اور اگر ہم یعنی کہ اسراف سے بچ جائیں تو ہم کسی اور کی غریب کی بچی بھی بیاہ سکتے ہیں اور بلا وجہ تکشف کیا جائے بلکہ اقتصاد اور میانہ روی زندگی گزاری جائے. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میانہ روی سے کام لیا وہ تنگ دست نہیں ہو، کبھی بھی تنگ دست نہیں ہوتا، کبھی محتاج نہیں ہوتا. حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا دولت مندی میں میانہ روی کتنی اچھی ہے اور تنگ دستی میں میانہ روی کتنی اچھی ہے، اور عبادت میں میانہ روی کتنی اچھی ہے. جی آیا تو دن رات نفل بہت زیادہ پڑھ لیے اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں کیا. دیکھیے ابھی شب معراج گزری ہے تو کیا کرنا ہے؟ جو آپ نے نفل پڑھے جتنے پڑھے کم از کم رات کو قیام کی عادت تو بنا رہے ہیں. آگے شبان المعظم آ رہا ہے، آگے رمضان المبارک آ رہا ہے تو رات کا قیام شروع کیجئے، بھلے 2 نفلوں سے شروع کیجئے. یہ نہیں کہ ایک رات کو بھرپور جا کے گزار لیا، نفل پڑھ کے اپنے آپ کو تکا لیا، لمبی لمبی نمازیں پڑھی، نفل پڑھے اور بعد میں چھوڑ دیا. ایسا نہیں ہے. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے ہمارے ساتھ مکہ میں گئے، آپ روزے سے تھے اور آپ کو روزہ سخت لگ رہا تھا. آپ کے لیے ہم نے آپ کے لیے اونٹی سے دودھ دھویا اور اس میں شہد ملایا اور افطار کے وقت آپ کو پیش کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تم کو عزت دے جس طرح تم نے میری عزت کی ہے. یا کوئی اور دعا دی. پھر فرمایا جس نے میانہ روی رکھی اللہ اس کو غنی کر دے گا، جس نے فضول خرچ کیا اللہ اس کو تنگ دست کر دے گا، جس نے تواضع کی
اللہ اس کو سر بلند کر دے گا، اور جس نے تکبر کیا اللہ اس کو ہلاک کر دے گا۔ خوشحال لوگوں کے لیے اچھا کھانا اچھا پہننا جائز ہے، لیکن ان پر یہ لازم ہے کہ وہ اس میں غربا کا بھی خیال رکھیں اور اپنے طعام لباس میں اسے اتنی مقدار غربا کے لیے بھی ضرور نکالیں جتنی نسبت سے زکوٰۃ نکالی جاتی ہے۔ اور جب وہ اپنے کپڑوں اور دیگر اشیاء میں سے غریبوں کو دیتے رہیں گے تو امید ہے کہ کھانے اور پینے کی کشادگی اور فراخ دستی میں ان سے مواخذہ نہیں ہوگا۔ اسراف یہ ہے کہ تم اپنی خواہش پوری کرنے میں اور نفس کا حصہ ادا کرنے میں خرچ کرو، اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جتنا بھی خرچ کرو اس میں اسراف نہیں ہے۔ اور اقتار یہ ہے کہ اللہ کے لیے خرچ کرنے کی بجائے جمع کر کے رکھو، اور نفس کی خواہشات کا گھلا گھونٹنے کے لیے اور اتباع شہوات کو کچلنے کے لیے خرچ کرنے پر جو اپنے نفس پر پابندی لگائی جائے وہ اقتار نہیں ہے۔ یہ آیت کی آج کی آیت تھی، 67 آیت کو کمپلیٹ کیا ہے بشرطِ زندگی بشرطِ صحت۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا آپ کا تعاون ہوا تو کل 68 سے سٹارٹ کریں گے، اور انشاءاللہ کل 77 آیت تک یعنی کہ سورہ فرقان کو ہم مکمل کرنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ وما علیہ الا البلاغ۔